اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب دوست کیسے ہو؟ امید میں کرتا ہوں کہ سارے دوست خیر عافیت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا دوست سنم خان، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ساہیوال بکرا ٹی وی۔ تو نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے یہ ساہیوال بکرا منڈی کی ویڈیو ہے۔ ساہیوال بکرا منڈی ہر بار منگل والے دن پاک پتن روڈ پر لگتی ہے۔ تو ویڈیو پوری دیکھیں، انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ اور لائک اور سبسکرائب بھی ضرور کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ تو کوشش کریں گے کہ اچھے جانوروں کے ریٹ اور اپڈیٹ لیں، اور خوبصورت جانوروں کے ریٹ اور ڈیٹ، باقی ویڈیو پوری دیکھیں، مزہ آئے گا۔ لائک سبسکرائب بھی ضرور کریں، اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ تو میرا موبائل نمبر نوٹ کر لیں، 0314-3275-101 0314-3275-101 واٹس ایپ کال دونوں ہیں۔ تو ویڈیو کرتے ہیں سٹارٹ، اور جانوروں کے ریٹ چیک کرتے ہیں۔ ماشاء اللہ یہ ایک مکھی چینی میں چیز نظر آئی ہے، ماشاء اللہ یہ چیک کر لیں، ماشاء اللہ پیور مکھی چینی میں مدرسہ والی منڈی کا چیز پیاری ہے۔ ماشاء اللہ 2024 کی قربانی میں خوبصورت چیز ہے، ماشاء اللہ فری ٹیسٹ آئے بھی بننے والا ہے۔ السلام علیکم، کی حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک بھائی۔ اچھا اس بکرے کی کتنی عمر ہے؟ یہ ہے 9 مہینے کا۔ اچھا 9 مہینے کا، ماشاء اللہ کھیر ہے؟ چیک کرا۔ اچھا 9 مہینے عمر ہے، ماشاء اللہ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا انہوں نے ریٹ کی کر رہے ہیں؟ ریٹ میں 75,000 کا فائنل گال کر، جڑے لینے نہیں فول لینڈ فائنل کر دے، جڑے لائے لینے۔ ہاں یا نہ؟ پکی گال کر، ہاں نہ کر دے۔ اچھا پورے 60,000 کا ہو جیسی، کو کال تے محبت ہو جیسی، کتنی کو ہو جیسی؟ 4-5,000 باقی کتنے دا ہے گیا؟ باقی کتنے دا ہے گیا؟ 55,000 کا ہو جیسی فائنل۔ اچھا 55,000 سیدھا کریں، ایک منٹ، 55,000 کا ہو جیسی، باقی ریٹ مناسب دے دیا، باقی چیز بھی پیاری آدھا۔ نمبر بول دے، 0312-6613-6113-101 واٹس ایپ بنی ہوئی؟ نہیں واٹس ایپ نہیں کال ہے۔ چلو واٹس ایپ تو کوئی بھائی ویڈیو منگے دے چھڑے یار، سیدھا کریں بریڈر۔ ماشاء اللہ یہ ایک بگ سائز میں بریڈر نظر آیا ناگرے میں، ماشاء اللہ بڑا بریڈر ہے، ماشاء اللہ یہ چیک کر لیں۔ ماشاء اللہ دندو کیویں ہیں؟ دو دند، 8 دند۔ اچھا 8 دند ہے، ماشاء اللہ۔ اچھا اس ٹائم کتنی ہائٹ ہے؟ وزن تو 1.5 من، اچا کتنا، ہائٹ کتنی؟ 40 تو ہونا انداز ہے، 40 ہونا ہے، ماشاء اللہ بگ سائز۔ میرا دند چیک کرا میں۔ اچھا 8 دند پورے ہیں، ماشاء اللہ جوان۔ اچھا انہیں ریٹ کی کر رہے ہیں؟ 61 مانگ رہے ہیں۔ فائنل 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 ریٹ دے فول لینڈ فائنل، ہاں یا نہ؟ جڑے لائے لینے نہیں، وہ فائنل والی گل کر لیں گے۔ اچھا 1 تاریخ کال تو محبت ہو جس، کتنی کو ہو جس؟ فائنل کر دے، جڑے لائے لینے۔ 1,20,000۔ اچھا 1,20,000 ڈیمانڈ ہے، باقی کال تے بھی محبت ہو جس۔ یاد ہے نمبر بول دے، 0304-909-50-60۔ ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ۔ باقی اور بھی جانور کے ریٹ اور ڈیٹ لے کر دیتے ہیں، ماشاء اللہ جانور کافی ہیں منڈی میں۔ اچھا ماشاء اللہ یہ مادیاں نظر آئی ہیں، ماشاء اللہ بہت پیاری ہیں چیزیں، کلر پرنٹ بھی کافی پیارا ہے، اور چیزیں بھی خوبصورت ہیں، ماشاء اللہ کلر پرنٹ کافی پیارا ہے، ماشاء اللہ ناگرے ڈبے میں، شیرا پرنٹ میں، کالے ڈبے میں، ماشاء اللہ چیزیں پیاری ہیں، ماشاء اللہ خوبصورت۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ راجو بھائی کی حال ہیں؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت صحت شکر۔ ٹوٹل کتنے جانور ہیں؟ 8 پٹھے۔ اچھا 8 پٹھے۔ اچھا کتنی عمر والی ہیں؟ 7 تو 8 مہینے دی۔ اچھا 7 تو 8 مہینے۔ ہاں جی۔ اچھا 7 تو 8 مہینے میں ٹوٹل ساری کھیری ہیں؟ ماشاء اللہ چیزاں بہت پیاری ہیں، ماشاء اللہ اے فیس چیک کر لو، ماشاء اللہ بڑا پیارا ہے۔ اچھا جی اے علی باہر کڈے، ایک منٹ اے علی۔ اچھا ماشاء اللہ یہ چیک کر لیں، ماشاء اللہ بہت پیاری چیز ہے، آؤٹ کلاس چیز ہے، کالے ڈبے میں۔ اچھا ان کا کئی ریٹ کر رہے ہیں؟
ماشاءاللہ یہ بہت پیاری چیز ہے، فیس چیک کر لیں کتا فیس میں. اچھا ہوں ان کی ریٹ کر رہے ہیں فائنل 35000 فائنل یقین کر فائنل 35000 ہاں یا نا علی گڑھ گٹ کار چڑسا یہ لینے نہیں ہوگا 32000 دی ہو جے سنی بھائی تو میں نہیں دیتی نہیں اتی کر دے سنی بھائی ا کر دے چلو ٹھیک ہے جی پورے 30000 دی بھی ہو جے شیرا پرنٹ والی کنے دی ہو جے شیرا پرنٹ دی فائنل اتنے دی ہو جے 30000 دی کلا نا دیت جڑا لسی ہو اچھا ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ کوئی ایک گدی لے تے 30000 دی ہاں جی اے ٹوٹل کتنیاں دے سی 8 پٹھے نال اچھا کوئی 8 دی 8 تیرے کو لائے لے تے کی ریٹ ہو جے فائنل 30 فائنل فائنل گل او تی تے ایک دے ہی اکھے چلو 1000 گھٹ کر لے 1000 دن گل نہیں مننی پکی گل کر دے جی تو 1 روپیہ ہی نہیں میں گھٹ نہ کریں بچھانا نہیں نہیں پورے 28000 دے حساب اچھا 28000 روپے دے چھڈے ماشاءاللہ چیزاں پیاریاں اچھا کری ویکھ لا ماشاءاللہ چیزاں پیاریاں گل کو کال تے محبت ہو جس کال تے کر لے کتنی کو جس کار لے سا کال سی میری گل سن جیڑی کال تے کرنی تھا ہی کر دے 500 روپے گھٹ 500 تیرے منہ تے راج و پوندا 1000 در گھٹ کر اچھا پورے 27 کھپاونا نہیں ہے جیڑا کہہ دے کہہ اچھا 27000 دا پیکج دے چھڈیا ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ 27000 دا پیکج دے چھڈیا بالکل مناسب پیکج ہے ماشاءاللہ چیزیں بھی پیاری ہیں آدا نمبر بول 0314 3074 3074 101 101 واٹس ایپ کال دونوں واٹس ایپ کال دونوں کارگو آل پاکستان کوئی بھائی آت لمنا موسٹ ویلکم جس کے مرضی آ سکتا ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ باقی چیزاں پیاری ہیں ریٹ بھی بالکل مناسب دے چھڑے ہیں انڈیا دی پٹھا دنیا چوگیاں ہویاں وجہ ہے ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ ٹھیک اچھا ماشاءاللہ چیک کرنے یہ بلیک میں ماشاءاللہ بکری نظر آئی ہے ماشاءاللہ فیس کر چیک کرے توتا فیس میں ماشاءاللہ پیاری چیز ہے السلام علیکم وعلیکم کی حال ہے بھائی ٹھیک ہو اللہ دے کرم اچھا گپ بنا یا خالی ہے بھائی اپا خالی دا سودا کرنا ہے گپ بن دو مہینے دی اچھا دو مہینے دی گپ بنا لیکن سودا خالی دا ہونا دندو کیویں ہے 6 دند اچھا 6 دند میں ماشاءاللہ چیز پیاری ہے ہن دا ریٹ کی کر رہے ہیں اکا گل کر اکا ہاں نا نا کر یار چیز تے دیکھ فائنل گل کر دے فائنل فائنل پکی فول لینڈ فائنل 50 جڑے لائے لینے فائنل گل کر ہاں یا نا 50 اچھا 50000 دی ہو جے سی آدا نمبر بول دے 0325 0325 850 850 9492 کو ہور بھی جانور ہے اچھا ماشاءاللہ یہ کتنی عمر ہے تقریبا 3 مہینے دی اچھا ناگرے ڈبے میں 3 مہینے عمر ہے ماشاءاللہ اچھا انہیں دا کی ریٹ کر رہے ہیں چورانوے بانوے ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ اچھا ماشاءاللہ یہ چیک کرنے بکریاں دو نظر آئی ہیں حافظ صاحب کو السلام علیکم وعلیکم السلام حافظ صاحب کی حال ہے الحمدللہ ٹھیک ہو گئے اگلے جانور سارے سیل ہو گئے جی ویڈیو لگی ہے ایتھے میں تقریبا 10 12 لے کے آیا اچھا سیل ہو گئے صرف نہ دو بچے کھڑے دو بکریاں کھڑی ہیں اچھا ان دے تھلے کتنا دودھ ہے اے 1.5 لیٹر کن فرام کر سی پکا گارنٹی شدہ کراس ہوئی کراس ہے اللہ بہتر جان کوئی پتہ نہیں دندو کی میں خالی دا سودا اچھا خالی دا سودا ٹھیک ہو گئے انہاں دا ریٹ کی کر رہے ہیں ریٹ براواں لگ براواں پیار محبت ال ان دا ریٹ میں 55 کر دا من موڑ یاد دیکھ فائنل فائنل ہاں نا ہاں نا 50 نہیں ہونی شاہی تا ویکھ شاہی چنگی ہے یار ہاں یا نا گال کر جڑے لائے لینے اللے کر مجھ چار دان دائی دوے او میں ویکھی کھلا فائنل گال کر دی موڑ سوچی پاہ جائے 1000 تیرے منہ تے پوندا ہے یار 47000 دی لائے جاؤ اچھا 47 دی تا ہو جاسی کو کال تے محبت ہو جاسی کال تے میں کی کر شاہی تا ویکھ نا او شاہی تو مڑ ہے
ہزار نو چھڈ ہاں یا نہ کتنے دی اس پورے 45000 اچھا پورے 45 دی ہو جسی کو کال تے محبت ہو جے کال تے 19 ہاں کال تے 19 وی کار لسا 19 وی نہ کر تھائی کر دے فائنل کر دے کال تے سنی بھائی او چھڈ دے چھائی تے ویکھ نہ سنی شاہ چنگی ہے چھڈ دے 500 اور نہ دیوے اج باقی کتنے رہ گئے 45000 پورا 44 کا نہ کر چھڈ دے چلو ٹھیک ہو گیا آ چیک کرا اے وی پھاٹ چیک کر اے پھڑ لا جاندی پئی ٹھیک ہو گیا نہیں سیدھیاں کرے نا ایندے تھلے کنا دودھ ہے ایندے تھلے تقریباً 80 لیٹر پکا پکا گارنٹی ہاں لگی ہوئی بھی ہے کتنے دی ہیں تقریباً 2 مہینے دی سودا خالی ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ اے تھان چیک کر ہن ایندا کی ریٹ کر رہے ہیں ایندا فیس فیس چنگا ہے ہاں یا نہ کر ایندا ہاں ایندا 40 فائنل فائنل 40000 موڑ 40 والے پاسے واگ گئے پکی گال کر دے دو کر 40 ہاں نہ انہی تو تھلے سن ہاں نہ کر یار ہاں 35 دی اسے اس تو گاڈ نہیں ہون نہیں 35 دی نہیں ہون ہون اور چھاڑ دے فائنل گال کر 35000 5000 لیس کیتا سن لیس تے کیتا ہی ہاں نہ کر چھاڑ دے پکی گال کر موڑ گھٹی گئے ہیں کی بنی فائنل کر دے یار 500 اور چھڑے یار 500 بھلا تیرے منہ تے پوند ہے 34000 دی اسے اس تو گاڈ ٹھیک ہو گئے 34000 دی بھی ہو جاسی اے نمبر بول دے 0312 0312 60 80 139 139 اگے تھوڑے کول ہے نمبر میرے ٹھیک ہو گئے بڑے کافی لوگ تین جان دے ٹھیک ہو گیا جی ماشاءاللہ یہ چیک کرنے بکری کی ڈلیوری ہوئی ہے ماشاءاللہ یہ بکری نے بچہ دیا ہے یہ چیک کرنے اے بھائی بکری کیس پاٹ دیتا ہے یا بکرا نارا یا مادی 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 دیتی سو اچھا مادی دیتی ماشاءاللہ ہن بھی ڈلیوری ہوئی ہے ماشاءاللہ یہ چیک کرو اچھا اندر ریٹ کی کر رہے ہو 80000 فائنل فائنل 70000 فول اینڈ فائنل گل کر 70000 دی ہو جیسی ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ 70000 دی ہو جیسی مادی تھلے دتی سو ہے آ دا نمبر بول دیو جی پارسل نمبر 0342 0342 0442 3274 ٹھیک نمبر 0442 4141 ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ اچھا ماشاءاللہ چیک کریں یہ لیڈر نظر ائے ماشاءاللہ بہت پیاری چیز ہے ماشاءاللہ یہ چیک کر لیں ماشاءاللہ اے کوالٹی کے بریڈر ہے میں سب بگ سائز میں السلام علیکم وعلیکم السلام علی بھائی کی حال ہیں ٹھیک ہیں طبیعت سے آتے اچھا دندو کیویں ہیں جی چوگا وا ہیں چوگا چوگا دان چیک کرا اچھا ماشاءاللہ چار دند اچھا اندی کتنی ہائی ٹیسٹ ہے 44 44 لمبا کتنا 60 تے پرلا اے چھگا وا سارے 42 43 ہیں ہیں 42 43 42 43 اچھا ٹھیک ہو گیا تے لمبا کتنا ہے اچھا اس جوڑے دا ریٹ کی کر رہے ہیں جوڑے دا سر 1,80,000 فائنل فائنل ہاں 2,80,000 میں تا کہ 1,80,000 تے میں دے لوٹ پئی فائنل جوڑا کنے دا ہو جس سیا کے سارے فائنل کنے دا ہاں یا نہ پکی گل کر دے 2,50,000 دے ہیں 2,50,000 دی گاٹ کوئی تھوڑی جی محبت 1 روپے نہیں گاٹ تھوڑی جی گاٹ 1 روپیہ بھی گاٹ نہیں اچھا دا نمبر بول 0315 7842 7842 0038 0038 سر اس کا لے دا ریٹ ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ بڑے بریڈر ہیں ماشاءاللہ 25,000 ماشاءاللہ ریٹ تو مناسب 1,00,000 تے 25,000 سرداواں دا ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ چیزاں پیاری ہیں اچھا پرلی جوڑی چیک کر پکی گل فائنل کر دے تھوڑی جی محبت ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ 1,50,000 کال تے ہو جیسی کتنی ہو جیسی کتنی کال تے ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ نمبر دوبارہ دس دیو 0315 7842 0038 0315 7842 0038 315 7842 0038 ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ علی بھائی ہے بڑی مشہور ترین ہستی ہے اندا آدھا یوٹیوب چینل بھی ہے علی بکرا ٹی وی ٹھیک ہو گیا باقی ویڈیو کافی لمبی ہو گئی اگلی ویڈیو کے ساتھ اپنے سند بھائی کو دے اجازت ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک سبسکرائب بھی ضرور کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اللہ حافظ پاکستان زندہ